बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी, मेरे साथ अदील सरफराज मौजूद है। बिलावल ने कहा कि हुकूमत ने हमारे से पहले तरमीम का आइडिया जो है वो अदलिया के साथ शेयर किया। एग्जैक्टली वो एक सांस में ये बात कहते हैं, पॉइंट टू बी नोटेड, वो एक सांस में ये बात कहते हैं कि ये आइडिया मेरी वालदा का था, ये तरमीम जो है ये मैं लेके आ रहा हूँ, ये आईनी पैकेज मेरा है। बिल्कुल ठीक है। बेसिकली बिलावल अपना सर और अपना चेहरा पेश कर रहे हैं उन तरमीम के लिए जो हुकूमत ने पहले अदलिया के साथ शेयर कर दी थी। बट इस तमाम गुफ्तगू के दौरान बिलावल कंफर्टेबल है इस बात से कि जो 63A की तशरीह नई या अनडू करने का फैसला आ जाता है सुप्रीम कोर्ट से कि फ्लोर क्रॉसिंग हो सकती है, वोट गिना जाएगा, तो बिलावल इज़ ओके आपके ख्याल में। वो कह रहे हैं कि 25 अक्टूबर से पहले मौजूदा चीफ जस्टिस के दौर में सुप्रीम कोर्ट से 63A का मामला सेटल हो जाए तो हम लोगों की प्रेशर के ज़रिए, केसेस के ज़रिए उठा के किसी भी तरीके से नंबर पूरा कर लें, उनसे वोट डलवा लें, चाहे वो नाअहल होते हैं, लेकिन उनका वोट लेके हम आइन तब्दील कर दें। बिलावल इज़ कम्फर्टेबल। मैंने स्पेसिफिकली ये सवाल पूछा था। मैंने पूछा था कि आपके पास 2/3 अक्सरियत तो नहीं है, जिस पर उन्होंने फौरी तौर पर कहा कि नहीं। मैंने कहा कि फिर आप तकिया किए हुए हैं 63A की जजमेंट पर जो अभी आनी है, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये मुकदमा 5 रुकनी लार्जर बेंच सुन रहा है, और अगर आप उस पर तकिया किए हुए हैं दैट मीन्स कि आप फ़रोग देने जा रहे हैं लोटाक्रेसी को। ठीक है, उस पर उनका जवाब जो था वो बड़ा लंबा चौड़ा था। वो शायद मेरे उस सवाल पर थोड़े से ऑफेंड भी हुए। बहरहाल उन्होंने उस सवाल के जवाब में एक बात जो लुबे लुबाब है वो ये कही कि देखें, दुनिया भर में जो अरकान पार्लियामेंट होते हैं उनको हक़ हासिल होता है कि वो अपनी मर्ज़ी से किसी भी मामले के ऊपर अपना हक़ राय दही इस्तेमाल करें, अपना वोट दे। तो ये आप अंदाज़ा लगा लें कि इस वक्त इनको मालूम है इनके पास 2/3 अक्सरियत नहीं है। हमारी इतलात जहाँ तक है मौलाना फजलुर रहमान साहब इनके साथ नहीं जा रहे, गो कि वो ये समझते हैं बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के मौलाना साहब मुश्किलात भी नहीं है। वैसे आपस की बात है, मैं मशाहिद हुसैन सैयद को सुन रहा था जो उन्होंने नंबर बताया है कि कितनी सीटें हुक्मरान जमात जीती है, उसके मुताबिक तो ये 1/3 अक्सरियत भी नहीं है, 2/3 तो छोड़ देना। उन्होंने 28 नंबर दिया है कि 28 सीटें जीती हैं, और खैबर पख्तूनख्वा में 1 सीट जीती है मुस्लिम लीग नून, 27 सीटें पंजाब में जीती है। ये मशाहिद हुसैन सैयद साहब की मैं गुफ्तगू फरियाद नहीं, वो आप फॉर्म 45 वाली बात कर। हाँ, तो फॉर्म 45 रख के देखें तो आपके पास 2/3 तो क्या, आपके पास 1/3 भी नहीं है। सर देखिए, काजी साहब कहते हैं फॉर्म 45 और फॉर्म 47 कुछ नहीं होता, तो आप उनकी बात पे यकीन करें। आप मशाहिद हुसैन सैयद साहब को ना सीरियस लें। देखें, ये आपको बिला वजह नहीं बुलाया गया इस मुलाकात के लिए। नहीं, आपको मालूम है आपके और भी बहुत से दोस्त थे उसमें। सही। अच्छा, उसमें अब मेरे लिए खबर ये है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब एक तो काफ़ी हद तक ये कंफर्म कर रहे हैं कि 63A की जजमेंट एक तो उनके हक़ में आने जा रही है, और दूसरा ये कि उस जजमेंट के आने के बाद वो उसी के ऊपर रिलाय करते हुए वोट लेंगे, उधर के इधर हो जाएंगे और 2/3 अक्सरियत पूरी हो जाएगी। गो कि हमें अब भी डाउट्स हैं कि कैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक जानिब दावा कर रही है कि उनके लोग पक्के हैं, वो नहीं जा रहे दूसरी तरफ। ज़्यादा से ज़्यादा 1 या 2 लोग होंगे जो शायद चले जाएं PTI के मुताबिक। तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग होगा, क्योंकि ज़ाहिरी बात है जिन्होंने सियासतदानों को यकीन दहानी करवाई है कि आप बस दस्तखत करें हम ले आएंगे, वो शायद पूरे कर भी दें उनको। लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि बिलावल भुट्टो जरदारी एक जानिब, मुझे बड़ी आज हैरानगी हुई कि ये हमारे मुल्क के मुस्तकबिल के बड़े लीडर हैं, सियासतदान हैं, इन्होंने वज़ीर आज़म भी बनना है, बज़ाहिर तो नज़र यही आ रहा है, लेकिन उनका जो मतम नज़र है या वो जिस आज जो मौक़िफ़ वो लिए खड़े हैं, वो इस पूरे मामले को ऑन ऐसे कर रहे थे कि जैसे जो कुछ भी हो रहा है वो बिल्कुल दुरुस्त हो रहा है। 9 मई के ऊपर भी उन्होंने बात की। 9 मई को वो ये समझते हैं कि ये बेशक उसके ऊपर जिस तरह का रिएक्शन आया है, जिस तरह लोगों को गिरफ़्तार किया गया है, वो थोड़ा सा एक्सेसिव हो गया होगा, लेकिन आप इसको डिनाई नहीं कर सकते कि ये एक हकीकत है, क्योंकि उनको भी मालूम है हमारे पास 9 मई के अलावा बेचने को कुछ नहीं है। उसके बाद वो ये भी समझते हैं, एक सवाल उनसे ये भी हुआ कि क्या इमरान खान साहब मिलिट्री ट्रायल होगा, तो उन्होंने कहा कि किस केस में मिलिट्री ट्रायल, तो उन्होंने कहा कि 9 मई के ऊपर। तो उन्होंने कहा सबूत पहले लेकर आएंगे, साबित करेंगे, उसके बाद ही मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल होगा। और आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने एक और ख़बर दी, वो ये समझते हैं, वो ये कहते हैं कि जब ये आइनी तरमीम आई, पैकेजेस आए, इसमें मैंने बहुत सारी बातें हैं जिनकी मैंने मुखालफत भी की है, जैसा कि मिलिट्री कोर्ट्स हैं उन पे मैंने बड़ी मुखालफत की, और अब भी
بات چیت چل رہی ہے. یعنی لیکن بلاول جو ہیں، آپ مجھے یہ بتائیں کہ ان کی گفتگو سے کیا لگا کہ وہ بھی رضا ربانی کی طرح روتے ہوئے ووٹ تو دے دیں گے؟ نہیں یا سر، وہ ووٹ دیں گے ہی نہیں؟ سر وہ تو بڑے کانفیڈنس کے ساتھ ووٹ دیں گے نہیں بلکہ لیں گے. وہ تو یہ اس کو فریضہ سمجھ کر ادا کر رہے ہیں. وہ تو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ان کی ایک لیگیسی ہے ان کی والدہ کی، یہ اس کو آگے لے کر چل رہے ہیں. بلکہ ملٹری کورٹس نہیں میں سر آئینی کورٹ کی بات کر رہا ہوں، آپ شرارت کر جاتے ہیں بیچ میں. اب وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو ایک تو 18ویں ترمیم اور 19ویں ترمیم جس طرح آئی تھی افتخار چودھری صاحب کے دور میں، جو کچھ ہوا اس سب کو وہ جواز بنا کر یہ سمجھتے ہیں کہ اس عدلیہ کو جو ہے وہ ہم نے بتانا ہے کہ ان کی حدودوں کا قیود کیا ہے، وہ اپنی حدودوں کا قیود میں رہ کر کام کریں. گو کہ ان آئیڈیل سچویشن وہ جو بات کر رہے ہیں 100% درست کر رہے ہیں، جیسا کہ افتخار چودھری صاحب کرتے آئے ہیں یا ایون ثاقب نثار صاحب کرتے آئے ہیں. اصل چیز تو ٹائمنگ ہے نا. لیکن قاضی صاحب کی بڑی تعریف کر رہے تھے، قاضی صاحب کی تعریف کر رہے تھے، ظاہر ہے کہ اسی وجہ سے تو وہ چاہ بھی رہے ہیں کہ 25 سے پہلے ہو جائے. لیکن وہ جو بلاول نے اس میں کہا ملاقات میں کہ یہ پرسن اسپیسیفک نہیں ہے، یہ ایک شخص کے لیے نہیں ہے، اگر ہوتی تو تاحیات لکھ دیتے. تو تاحیات کے علاوہ اگر آپ لکھ دیں تو وہ پرسن اسپیسیفک نہیں ہے. یہ بلاول کا نقطہ نظر سمجھا آپ نے؟ دیکھیں یہ چیزیں، یہ جو باتیں بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کی ہیں تاحیات والی، اور یہ ٹو بی ویری آنیسٹ ان کی بہت ساری چیزیں بڑی مبہم تھیں، وہ کلیئرٹی کے ساتھ نہیں کر رہے تھے. کیونکہ ایک سوال کے جواب میں وہ دوسری بات کر رہے ہوتے تھے. اور یہ جو انہوں نے اب بات آپ کر رہے ہیں پرسن اسپیسیفک والی، انہوں نے بے شک یہ بات کہی ہے، مگر وہ ساتھ بڑا آسانی کے ساتھ یہ کہہ دیتے ہیں میں نے تو یہ کہا ہے کہ پرسن اسپیسیفک نہیں ہونی چاہیے. آبویسلی آپ کو بھی معلوم ہے جب فائنل ایک چیز ہوتی ہے تو وہ مختلف ہوتی ہے. یہ تو ان کا ایک پروپوزل ہے. اور قاضی فائز عیسیٰ اور منصور علی شاہ میں بھی انہوں نے ابہام رکھا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ ہوں یا منصور علی شاہ آئینی عدالت کے جو بھی ہوں گے 3 سال کے لیے ہوں گے. Is that what he said? جی بالکل، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ 3 سال. اور یہ اب مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی کہ وہ کس بیس کے اوپر کہہ رہے ہیں، کیونکہ ہماری تو اطلاعات یہ ہیں کہ ابھی تک جو ان کا مسودہ ہے یا انہوں نے جو مجوزہ آئینی ترمیم کا مسودہ تیار کیا ہے پاکستان پیپلز پارٹی نے، اس کو جو اصل کرنے والے ہیں انہوں نے مسترد بھی کر دیا ہے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کا تو اتنا خاص نہیں ہے مسودہ، جس میں انہوں نے صوبائی جو کانسٹیٹیوشنل کورٹس ہیں آرٹیکل 199 کے حوالے سے اس کی بھی بات کی ہے. اور اس حوالے سے ہماری اطلاعات یہی ہیں کہ وہ تو شامل نہیں کی جا رہی. اور ہماری اطلاعات یہ بھی ہیں کہ اوورال جو مسودہ پہلے تیار کیا گیا تھا اگری اس پر ہی کیا جا رہا ہے. اور بہرحال بلاول بھٹو زرداری صاحب کو یہ کریڈٹ ضرور جائے گا جو وہ لے رہے ہیں کہ آئینی کورٹ شاید بن جائے. مگر اب بھی سوال یہ ہے کہ کیا یہ آئینی ترمیم ہو پائے گی یا نہیں ہو پائے گی، کیونکہ ذرائع تو اب بھی یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ممکن نظر نہیں آ رہا. اور دوسری جانب جو آج بلاول بھٹو زرداری صاحب کے سوالات تھے، بالخصوص وہ جو یہ جاننے کی کوشش کر رہے ہیں، میری انڈرسٹینڈنگ کے مطابق بلاول اگر جاننے کی کوشش کر رہے ہیں تو ظاہری بات ہے وہ لوگ بھی کوشش کر رہے ہیں جو بلاول صاحب جن کے ساتھ کھڑے ہیں، کہ سپریم کورٹ میں ایک تو یہ جو مجوزہ آئینی ترمیم ہے اس کے آنے کے بعد یا اس کے آنے سے پہلے کیا کوئی رد عمل تو نہیں آنے جا رہا اکثریتی ججز صاحبان کی جانب سے، اور کیا قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو کوئی بہت بڑا خطرہ تو نہیں ہے یا انہیں کوئی بہت بڑا سیٹ بیک تو نہیں ہونے جا رہا. اس طرح کی بھی ہمیں نظر یہ آیا وہ بیسیکلی استعفوں اجتماعی مجموعی خط یا سپریم کورٹ میں ایک متوازی عدالت لگنے کی پاسبلٹی کے اوپر سوال کر رہے ہیں. یہ ایک سیپریٹ سبجیکٹ ہے، اس کے اوپر ہم علیحدہ سے کسی ویڈیو میں بات کریں گے. یہ مجھے بتائیں کہ بلاول بھٹو زرداری نے آپ کے ساتھ اس ملاقات میں جب یہ کہا کہ 25 اکتوبر سے پہلے کرنی ہے، اس کے بعد نہیں ہو پائے گی، مشکل ہو جائے گی، اور ساتھ ہی وہ کہتے ہیں کہ منصور علی شاہ کے اوپر یقین ہے کہ وہ اپنے اختیارات کا غلط استعمال نہیں کرتے، تو اگر بلاول کو اس بات پر یقین ہے کہ منصور علی شاہ اپنے اختیارات کا غلط استعمال نہیں کرتے، تو بلاول کو اس بات پر کیوں یقین ہے کہ 25 کے بعد وہ نہیں ہو پائیں گی؟ دیکھیں وہ اس کو اس کے ساتھ جوڑتے ہیں جو ابھی میں نے آپ کو پہلے بتایا نوٹ جو آیا تھا. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ جو نوٹ جس وقت آیا ہے نا وہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا پیغام تھا، یہ اس کو پیغام کے طور پر لے رہے ہیں. اور ان ہز اون رائٹس ان کی شاید یہ بات درست بھی ہے کہ وہ جو یہ تاثر لے رہے ہیں وہ درست لے رہے ہیں. آپ کو یاد ہی ہے جیسا کہ پہلے میں نے بتایا ہے کہ وہ جب پہلے یہ آیا جوڈیشل پیکج کا معاملہ اور ججز صاحبان کو آگاہ کیا گیا، اس کے فوراً بعد جسٹس منصور علی شاہ کا وہ آرڈر سامنے آ گیا تھا، تو انہیں اب یہ اندازہ تو ہو چکا ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ اس حق میں شاید نہیں ہے. اور وہ تو انہوں نے آگاہ بھی کیا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ اگر آپ نے اس طرح کی کوئی ترمیم کرنی ہے تو بے شک کریں، مگر اس کا اطلاق 2030 کے بعد سے کریں، جب
اس وقت کہ آلریڈی جو نون آپ کے ججز ہیں جنہوں نے سپریم کورٹ کا چیف جسٹس بننا ہے، جسٹس یحییٰ آفریدی، جسٹس منصور علی شاہ، اس کے بعد جسٹس منیب اختر، جسٹس یحییٰ آفریدی، جسٹس عائشہ ملک، جسٹس شاہد وحید، ان کے بعد کے لیے اس کا اطلاق کریں اگر کرنا ہے. بالکل. تو یہ ہے اس وقت صورتحال. 25 اکتوبر کے گرد سرخ دائرہ لگ چکا ہے، وہ لندن نہیں جا رہا. بلاول ایکٹیو ہیں، سپریم کورٹ کے رپورٹرز کو بلا کر. اب ایسے آپ یہ اندازہ تو لگا چکے ہوں گے کہ ان لوگوں کو بلایا تھا، کن لوگوں کو نہیں بلایا تھا، ورنہ پھر علیحدہ سے اس کے اوپر گفتگو کر لیں گے کہ جنہیں نہیں بلایا انہیں کیوں نہیں بلایا، اور جنہیں بلایا انہیں کیوں بلایا. تو عدیل سے بھی سوال بنتا ہے. عدیل نے ہمیں ابھی کوئی سیٹسفیکٹری آنسر لیکن 2 بندے نہیں دیا، کو نہیں بلایا گیا، وہ اب معلوم نہیں کیوں نہیں بلایا گیا. ہاں 2 بندوں کو البتہ نہیں بلایا گیا. دیکھتے ہیں جناب، انٹرسٹنگ ٹائمز اہیڈ. کیا ہوتا ہے پاکستان میں؟ آئینی ترامیم لانے میں حکومت کامیاب ہوتی ہے یا پھر اپوزیشن اور جو لوگ آپ کو احتجاج کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں؟ آخری مرحلہ اور کاؤنٹ ڈاؤن والا ٹائم شروع ہو گیا. اس پر گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.